अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हमजा रशीद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। और आज हमारे साथ मौजूद हैं इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बासी साहब। वालेकुम सलाम। बस अब ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने जो आज पीटीआई के 25 मनारिफ अरकान को डी सीट किया है, इस फैसले की वजह से पंजाब में क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? ये तो मुरतब ये होंगे सियासी असरात के दोबारा इलेक्शन हो सकता है, और जो बाकी रह चुके हैं अरकान सूबाई तहरीक इंसाफ के या मुस्लिम लीग नून के, उनकी वैल्यू जो है ना वो ज़्यादा हो जाएगी, और उनके लिए दरवाजे खुल गए हैं कि वो जो अपने काम करवाना चाहें या वोट शोट देना चाहें जिसको, तो उससे अपने मुतालबात मनवा सकें। और अब जो सूरत ये है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, उनके 5 जो अरकान हैं वो पीटीआई के साथ हैं। उन्होंने अभी तक वोट नहीं दिया, लेकिन नाराज़ हैं, वो 2 साल से नाराज़ हैं। वो पीटीआई के स्टेज पर खड़े नज़र आते हैं, और इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास अगर वो 25 अरकान निकाल दिए जाएं तो 172 अरकान बनते हैं, जबकि पीटीआई के जो हैं वो 173 अरकान बनते हैं। और अगर वो 5 अरकान चले जाएं नून की तरफ तो उनके 177 बन जाएंगे और उनको अक्सरियत हासिल हो जाएगी। लेकिन अब देखने की बात यह है, जो 173 अरकान हैं इनके काफ लीग के, वो 10 अरकान हैं, और वो काफ लीग का जो सरबराह है वो चौधरी शुजात साहब हैं, परवेज इलाही साहब नहीं है। तो अगर वो चौधरी शुजात साहब के अगर कहें, उनके सरबराह हैं, अगर वो कहें तो वो नून की तरफ जा सकते हैं। अगर वो नून की तरफ गए तो फिर हमजा शहबाज ही वज़ीर आला रहेंगे। आपने बताया कि उनके 5 अरकान जो है उनसे किसी बात पे खफा हैं, जो पीटीआई में नजर आ रहे हैं, क्या उनको मनाने की कोशिश की जा रही है या नहीं? बिल्कुल, वो हमजा शहबाज उनसे मिले हैं। पीपल्स पार्टी के जो जनरल सेक्रेटरी हैं पंजाब के, हसन मुर्तज़ा साहब, उन्होंने कहा है कि आप इनका कुछ बंदोबस्त करें, कोई इनको लेके आए हमारी तरफ, क्योंकि ये नाराज़ अरकान है। तो ये अगर वोट पीटीआई को तो दे नहीं सकते, नून को दे सकते हैं। अगर पीटीआई को देंगे वो भी डी सीट हो जाएंगे, फिर जिस तरह 25 हुए हैं। तो लिहाजा वो अगर आए तो नून की तरफ आकर वोट डाल सकते हैं, वरना वो ना डालें वोट तो फिर भी उन्हें कोई कुछ कह नहीं सकता। लेकिन सिर्फ नाराजगी की वजह से वो पीटीआई की तरफ झुकाव। अच्छा, क्या जो हमजा से शहबाज साहब हैं वज़ीर आला, इस फैसले से जो है पंजाब असेंबली की अक्सरियत खो बैठेंगे? नहीं जी, अभी तक तो जो सूरत हाल है गैर यकीनी सूरत हाल है। मुस्लिम लीग नून वाले कहते हैं हमारे पास अक्सरियत मौजूद है, हमजा शहबाज ही रहेंगे, जबकि पीटीआई वाले बड़े पुरअतमाद तरीके से कहते हैं अभी इनको इस्तीफा दे देना चाहिए। लेकिन वही बात है कि मैं आपको कह रहा हूँ, जो भी किरदार कोई अदा करेगा वो काफ लीग करेगी किरदार अदा। जो भी वज़ीर आला बनेगा, पीटीआई का हो या मुस्लिम लीग नून का, उसमें काफ लीग का अहम किरदार होगा, और काफ लीग जिस तरफ जाएगी उसका वज़ीर आला बन जाएगा। और इस सिलसिले में जरदारी साहब जो हैं वो जाके इसलिए कल चौधरी शुजात से भी मिले हैं, और यही बात हुई होगी और इसी बात पे ही डिस्कशन हुई होगी, क्योंकि चौधरी शुजात जो हैं वो काफ लीग के सरबराह हैं, और वही अपने वोटर हैं जो सूबाई असम्बली के, उनको वो कह सकते हैं कि आप नून के उम्मीदवार को वोट दें या नून की तरफ झुकाओ। और ये जरदारी साहब भी जो पहले भी उन्होंने ये सारे मामलात तय किए थे, तो अब भी जरदारी साहब को ही मुस्लिम लीग नून ने आगे किया है कि आप जाकर ये तय करवाएं और काफ लीग को हमारी तरफ इत्तेहादी बनाएं उन्हें। क्योंकि काफ लीग वैसे भी जो वफाक है उसमें वो शहबाज शरीफ को वोट दे चुकी है, और वो उनके 2 मिनिस्टर भी बन चुके हैं उसमें। तो मेरे ख्याल में वो काफ लीग जो है ना पंजाब में भी यही रोल अदा करेगी। आपको क्या लगता है कि काफ लीग किसकी हमायत करेगी? मुझे भी यही लगता है कि काफ लीग जो है ना, अगर वफाक में वो नून के साथ है तो पंजाब में उसके मुखालिफ तो नहीं हो सकती ना। तो ये लामाला वो नून की तरफ ही झुकाव करेगी, और परवेज इलाही जो उनके कज़न हैं, उनका ज़्यादा झुकाव जो है पीटीआई की तरफ है। और मज़े की बात यह है कि काफ लीग के अंदर ही ये परवेज इलाही हैं, काफ लीग के ही मेंबर है,
تو اگر کاف لیگ ادھر کا فیصلہ کرتی ہے تو وزیر اعلیٰ جو اس وقت امیدوار ہیں وہ مجبور ہو جائیں گے، ان کے لیے مجبوری بن جائے گی، اور وہ ایک نئی صورتحال پیدا ہوگی جو کبھی زندگی میں پیدا نہیں ہوئی 70 سالہ تاریخ میں پاکستان کی سیاست میں. تو یہ ایک نئی صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے، تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن اس وقت تک تو حمزہ شہباز ہی ہیں، اور ان کا پی ٹی آئی والوں کا یہ خیال ہے کہ اگر ہمارا وزیر اعلیٰ بنتا ہے 10 گھنٹے کے لیے بنتا ہے، 2 گھنٹے کے لیے بنتا ہے، تو وہ اسمبلی توڑ دیں گے، پنجاب اسمبلی توڑ دیں گے. شیخ رشید کی ریٹ پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی حنیف عباسی کو جو ہے معاون خصوصی پر کے 2 عہدے سے کام کرنے پر روک دیا گیا ہے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ امجد صاحب ایسا ہے کہ یہ ریٹ شیخ رشید نے کی ہے، یہ کیونکہ ان کے ظاہر حریف بھی ہیں، ایک ہی حلقے سے لڑتے ہیں الیکشن، اور یہ 10-15 سال سے یہی سلسلہ چل رہا ہے، ایک دوسرے کے خلاف باتیں، چیزیں، الزامات یہ چل رہی ہیں. لیکن حنیف عباسی کو شیخ رشید نے عین موقع پر جب الیکشن ہو رہا تھا 2018 کا، اس میں ایفیڈرین کیس میں ان کو حنیف عباسی صاحب کو جو ہے نا سزا دی گئی، اور رات 11 بجے جج نے فیصلہ سنایا. حالانکہ یہ جو ایفیڈرین کیس کی تاریخ تھی یہ اگست کی تھی، اگست میں اس کی تاریخ پڑی تھی، لیکن اچانک ججز نے تاریخ 21 جولائی یا 20 جولائی کی ڈال دی کہ بھئی آپ آئیں، اور 2-3 دن کے اندر یعنی 25 کو الیکشن ہونے تھے. تو انہوں نے چونکہ اس کو فارغ کرنا تھا، اور یہ کس کے اشارے پہ ہو رہا تھا یہ سب جانتے ہیں. تو یہ اس وقت لگاتار ان کی تاریخ پہ چلی ہے، 2-3 دن ہائرنگ ہوئی ہے، اور رات کو 11-11:30 بجے حنیف عباسی کو جج نے ایفیڈرین کیس میں عمر قید کی سزا سنا. اس کی وجہ سے وہ سزا یافتہ ہو گئے اور وہ جیل چلے گئے. ادھر جو الیکشن ہونا تھا وہ رک گیا، اور اس کے بعد وہ دوسرے عام الیکشن ہوئے، لیکن اس حلقے میں الیکشن نہیں ہوا. اور اس کے بعد یہ ضمنی الیکشن ہوا یہاں پر. تو ضمنی الیکشن میں شیخ راشد شفیق آئے تھے اور وہ جیت گئے تھے سجاد خان سے. تو یہ وہ ایفیڈرین کیس ہے جس میں یہ سزا یافتہ ہیں. تو کوئی بھی ہمارا جو آئین ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو سزا یافتہ شخص ہے وہ کسی عوامی عہدے پر نہیں آ سکتا، وہاں وہ کام نہیں کر سکتا، نہ وہ الیکشن لڑ سکتا. لہذا حنیف عباسی صاحب جو ہیں وہ اس عہدے کے لیے نامناسب تھے اور نائل تھے. لیکن وزیر اعظم شہباز شریف نے، چونکہ ان کے ساتھ بڑی اچھی دوستی ہے ان کی اور اچھا ان کا آنا جانا ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے، شہباز شریف صاحب نے بھی یہ چیز نہیں دیکھی، نہ کسی قانون دان سے پوچھا. انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اسپیشل اسسٹنٹ فار وزیر اعظم، اور حنیف بھائی صاحب نے فوراً ایکسیپٹ بھی کر لیا. حالانکہ حنیف بھائی صاحب کو یہ ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ خود جانتے تھے کہ بھئی یہ کام ہو جائے گا، میرے خلاف کوئی بھی ریٹ کر دے گا. ان کو خود ہی روک لینا چاہیے تھا. لیکن بہرحال انہوں نے یہ ایکسیپٹ کیا اور 1-2 دن اس کو انجوائے کیا، پھر ریٹ کر دیے شیخ رشید نے، اور شیخ رشید صاحب کی ریٹ کو منظور کرتے انہوں نے اس کو کام کرنے سے روکا. اب میں ہوا کیوں یہ ہوا اس لیے کہ جس دن حنیف بھائی صاحب کو اسپیشل اسسٹنٹ فار وزیر اعظم بنایا گیا، اس کے دوسرے یا تیسرے دن شیخ نے حنیف بھائی صاحب سے ایک پریس کانفرنس کی. اور یہ سارا رد عمل جو ہے نا شیخ رشید شاید نہ کرتے ریٹ، لیکن جب انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے جو باتیں شیخ رشید کو سنائی، میرے خیال میں وہ مناسب نہیں تھی. جس میں وک کا بھی جی ہاں تو وہ مناسب بات نہیں تھی جس میں انہوں نے ایک جارحانہ انداز میں پریس کانفرنس کی. تو میرا نہیں خیال کہ حنیف بھائی صاحب جو ہے نا وہ اس وقت میں اتنی میچور ہونے کے باوجود ایسی باتیں کریں. اور پھر وہ اس پریس کانفرنس کا رد عمل تھا. اگر وہ پریس کانفرنس نہ کرتے شاید شیخ رشید صاحب چپ ہو کے بیٹھ جاتے،
لیکن جب انہوں نے یہ شیخ رشید کے خلاف باتیں کی اور میں چھوڑوں گا نہیں تو میں یہ کروں گا تو میں یہ آ گیا ہوں 50,000 روپے دوں گا تو یہ چیزیں مناسب نہیں تھی، تو اس لیے شیخ رشید صاحب نے یہ رٹ کی اور اس کے نتیجے میں آج حنیف بھائی صاحب جو ہیں وہ عہدہ استعمال نہیں کر سکتے. تو لہذا اگر میں بھی اس جگہ ہوتا تو میں بھی یہ قبول نہ کرتا، کیونکہ مجھ پہ ایلیگیشن ہے. جب آپ پہ ایلیگیشن ہے، سزا یافتہ ہیں، تو پھر آپ کو ضرورت ہی نہیں تھی یہ عہدہ لینے کی. یہ شہباز شریف صاحب کو بھی سوچنا چاہیے تھا نا. شہباز شریف کو بھی میں ضمانت پہ ہیں تو میں نے بھی یہی کہا، شہباز شریف کو پہلے اپنے قانون دان کوئی وکلا سے اپنے وزارت قانون سے یہ لینی چاہیے تھی. شہباز شریف صاحب نے آتے ہی 2-3 فیصلے ایسے کیے نا جس میں انہیں تو یو ٹرن بھی لینا پڑا 2 فیصلوں پہ. یہ فیصلہ بھی ان کا غلط تھا. بالکل. یہ دیکھیں نا، ہم نے آئین کے تحت، یہ ملک آئین قانون کے تحت چلتا ہے نا، تو وہ اگر سزا یافتہ تھے تو پھر ان کو ضرورت ہی نہیں تھی. بھائی یہ پہلی بات انہوں نے بنانا ہی نہیں تھا. اگر بنا لیا تو وہ بیٹھ کے ان کو کہہ سکتے تھے بھائی میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے تو کل کچھ بھی ہو سکتا ہے، لہذا میں ویسے ہی ٹھیک ہوں. اگر وہ ویسے بھی ہیں، اگر نہیں بھی ہیں، میں نے معاونت نہیں بھی ہیں، پھر بھی ان کے پاس اختیارات تو شہباز شریف نے دیے ہوئے ہیں نا، اختیارات تو ہیں، حکومت ان کی ہے، تو وہ تو ہو سکتا تھا. لیکن وہ یہ لے کر شیخ رشید کے خلاف پریس کانفرنس جو ہے وہ بہت بڑا سوالیہ نشان تھا، اور اس کی وجہ سے یہ سارا کام ہوا ہے، ورنہ شاید شیخ رشید صاحب یہ کام نہ کرتے. ٹھیک ہے ناظرین، یہ تھے اشفاق عباسی صاحب. اس کے ساتھ اجازت دیجیے.